السلام علیکم جناب، کیسے ہیں؟ امید ہے آپ لوگ سب خیر خیریت سے ہوں گے، اور آپ لوگوں کا میں یہاں پہ خوش آمدید کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ میرے چینل پہ آئے، اور میں کوشش کروں گا اس طرح کی چھوٹی چھوٹی جو ویڈیوز ہیں وہ میں اپلوڈ کرتا رہوں گا، تاکہ آپ لوگوں کی جو پرسنل لائف ہے یا جو عام جو زندگی ہے، جو ہم لوگ ڈیلی لائف کی جو زندگی گزارتے ہیں، وہ وہی جو نالج ہے وہ آپ لوگوں کے لیے پھر کارآمد ثابت ہو. تو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ایموشنل انٹیلیجنس پہ ہے، ای کیو. عموماً دیکھا، آپ لوگوں نے یقیناً سنا ہوگا کہ انسان کی جو زندگی ہے اس کا جو سکسیس ریٹ میں جو سب زیادہ فیکٹر اپلائی ہوتا ہے وہ ای کیو کا ہوتا ہے. آئی کیو مطلب عموماً ہم لوگ یہی سوچتے ہیں کہ جس بندے کا جو آئی کیو ہوتا ہے، اگر ہائی آئی کیو ہو، یعنی اگر وہ زیادہ ذہین ہو، تو وہ بندہ جو ہے لائف میں سکسیڈ کر پاتا ہے. لیکن ایسا بالکل نہیں ہے، بلکہ ریسرچ اس بات پر بہت ہوئی ہے کہ جو لوگ جن لوگوں میں ای کیو کا جو فیکٹر زیادہ ہوگا، اگر وہ ایموشنل انٹیلیجنٹ ہوں گے تو وہ زیادہ جو ہے کامیاب ہوں گے. تو آج کا جو ٹاپک میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ ایموشنل انٹیلیجنس میں ہوگا، تو اس کے پانچ چیزیں ہیں. پانچ چیزیں یعنی مطلب پانچ چیزوں پہ آپ چیک کر سکتے ہیں کہ بندہ ایموشنلی انٹیلیجنٹ ہے یا نہیں ہے. سیلف اویئرنیس میں جو سب سے پہلے نمبر پہ ہے، اس میں یہ جاتا ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنی جو ایموشنز ہیں اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں ہیپی کیوں فیل کر رہا ہوں، مجھے خوشی کیوں ہے یا مجھے غم کیوں ہے. اس کے پیچھے کچھ وجوہات ہوتی ہیں. اگر ایک بندہ کچھ کر لیتا ہے اسے اس کو خوشی ہوتی ہے، پھر اگر ایک بندہ کچھ ایسا کر لے جس سے اس کو غم ہو، تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس چیز کے کرنے سے کیا مجھے خوشی ہوگی یا غم ہوگی. تو یہ چیز انہیں معلوم ہونا چاہیے، یہ سیلف اویئرنیس میں. تو کیا آپ کو اپنے آپ کا پتہ ہونا چاہیے کہ مجھے خوشی کس وقت ہوئی اور غم کس وقت ہوئی. یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے سیلف اویئرنیس، یہ ای کیو میں ایک پہلا پوائنٹ ہے. دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ سیلف مینجمنٹ ہے. اگر ایک بندہ جو ہے مارکیٹ سے گزر رہا ہو اور وہاں انہیں ایک اس کی پسند کی کوئی چیز نظر آئے، تو وہ کوشش کرے کہ وہ اسے خرید لے. لیکن وہاں پہ جو ہے اس کے جو نفس ہے، اس کا جو انر سیلف ہے، وہ اس کو بتا رہا ہے کہ نہیں، مجھے ابھی یہ چیز نہیں خریدنی ہے، کیونکہ یہ چیز مجھے فلاں جگہ میں سستی ملے گی. اب وہ اپنے آپ کو کس طرح مینیج کرے گا، اپنی جو ایموشنز ہے اس وقت کے، اس کو کس طرح جو ہے مینیج کرے گا، اس کو کہتے ہیں سیلف مینجمنٹ. یہ دوسری چیز آ گئی. تیسری جو چیز ہے وہ سیلف موٹیویشن ہے. سیلف موٹیویشن جو ہے وہ انسان کی، یقیناً ہم لوگ سب زندگی میں کچھ نہ کچھ گولز ہمارے ہوتے ہیں، اور ہم لوگ پلان کرتے ہیں. پلان کرنے کے بعد یا تو ہم اس چیز میں سکسیڈ کر جاتے ہیں یا فیل ہو جاتے ہیں. لیکن سیلف موٹیویشن میں یہ ہے کہ آپ جو ہے اگر کوئی چیز کرنا چاہے اور اس میں فیل ہو جائے، بہت سے لوگ پھر ڈی موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور وہ پھر اس چیز کو چھوڑ ہی دیتے ہیں. لیکن جس بندے میں ای کیو اچھی ہوگی، جس بندے کی جو سیلف موٹیویشن والی جو فیکٹر ہے وہ اچھی ہوگی، تو وہ اپنے آپ کو موٹیویٹ کرے گا اور پھر سے اٹھے گا اور پھر سے اپنے کام پر لگے گا. تو ایکچولی جو ہے دی ایبلٹی ٹو پرزسٹ فیلئرس، اس کو کہتے ہیں سیلف موٹیویشن. جو چوتھی چیز ہے وہ ایمپتھی ہے. ایمپتھی میں یہ رہتا ہے کہ آپ جو ہے آپ کے جو دوست ہیں، آپ کے جو ارد گرد لوگ ہیں، جو جن کے ساتھ آپ کا واسطہ ہوتا ہے، جو فرینڈس ہیں، ان کی جو فیلنگس ہیں ان کا اندازہ تمہیں پہلے سے ہونا چاہیے کہ یار اگر میں یہ بات اس کے سامنے کروں گا کیا وہ اس کو اچھا لگے گا یا برا لگے گا، یا اگر میں یہ بات اس کو کروں گا تو اس سے کیا خوشی ہوگی یا مایوسی ہوگی. مطلب دوسرے کی جو فیلنگس ہے اس کو آپ جو ہے سکس سینس سے سینس کر لینا کہ اس وقت وہ کیا فیل کر رہا ہے، اور اس کے فیلنگ کے مطابق میں کون سی بات کروں. یہ پھر چوتھی چیز میں آ جاتا ہے ایمپتھی. اور جو آخری چیز ہے ایمپتھی، سوشل سکلز، یعنی جس بندے کی ای کیو زیادہ اچھی ہوگی اس کی جو سوشل سکلز ہے وہ یقیناً وہ بھی اچھی ہوگی. مطلب ان کے جو روابط ہوں گے دوسروں کے ساتھ، ان کے جو فرینڈ جو سرکل ہوگا وہ زیادہ بڑا ہوگا، اور وہ دوسروں کی جو ایموشنز ہے اس کو اچھی طرح مینیج کر پائے گا. مثال کے طور پر اگر کوئی غمزدہ ہے یا کوئی بچی ہے،
वो सेट फील कर रही है, तो आप उस के सामने कुछ ऐसी बात कर लें या उसको कोई ऐसी बात कह दें ताकि वो फील अच्छा करे, उसको खुशी महसूस हो। तो ये इससे पर ये पता चलता है कि अगर वो खुश हो गई तो मतलब ये है कि उसकी सोशल स्किल्स अच्छी है। यानी अमूमन देखा गया है कि EQ वाले जो लोग हैं, जिनकी अच्छी EQ है, उनकी सोशल स्किल्स फ्रेंड्स में और उनके जो फ्रेंड सर्कल होता है, उनकी जो ताल्लुकात होते हैं, वो बेहतर होते हैं। जो जबकि IQ वाले जो लोग हैं, उनके जो सोशल स्किल्स है वो बहुत वीक होते हैं और वो अक्सर इंट्रोवर्ट्स होते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोग पसंद आ गई हो तो आप लोग नीचे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें, और उम्मीद है इंशाल्लाह मज़ीद मैं इसी तरह की छोटी छोटी वीडियोस, ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस मैं अपलोड करता रहूँगा जिससे आप लोगों को